أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سورة यूनुस आयत नंबर 21 से 21 से आज के सबक का आगाज होगा। अच्छा, एक चीज जरा मैं वाजे करती चलूं कि पिछली जो सूरतें थी हमने सूरतुल बकरा से जो सूरत तौबा हमने पढ़ी सूरह यूनुस से पहले, वहां तक मोस्टली सूरत जो हैं वो मदनी सूरतें थी, यानी हिजरत के बाद, हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई। और उनकी मेथडोलॉजी और उनका जो अंदाज है वो बिल्कुल मुख्तलिफ था, यानी डिटेल्ड आयात थी और मसाइल, सोशल एथिक्स, फैमिली लॉ हमने पढ़ा सूरतुल निसा में, इसी तरह क्रिमिनल लॉ हमने सूरतुल माइदा में पढ़ा, इसी तरह हमने जो वरासत के कवानीन पढ़े, इसी तरह हमने मुआशरे को की स्टेबिलिटी के लिए जिहाद वाला जो एस्पेक्ट था, या जिहाद क्यों ज़रूरी है, कुछ सूरतुल अनफाल और फिर बाद में सूरतुल तौबा में आयात उस हवाले से हमने पढ़ी। ये जो सूरत है सूरत यूनुस, ये मक्की सूरत है, यानी ये हिजरत से पहले नाजिल हुई। तो इसका जो अंदाज है, इसका जो स्टाइल है, इसकी जो आयात हैं, उसमें आप देखेंगे कि जो मक्की सूरतों का खासा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली, और जो लोग नहीं मान रहे यानी कुफ़ार जो बात नहीं मान रहे, उनको पिछली कौमों का रेफरेंस देकर, हवाला देकर मनाने के लिए दलाइल, ठीक है। इसी तरह आखिरत का हवाला, इसी तरह तौहीद वाला एलिमेंट इसमें इन सूरतों में, मक्की सूरतों में आपको बहुत स्ट्रांगली नजर आएगा। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुख्तलिफ दलाइल के साथ तौहीद, यानी अपना एक होना, माबूद एक है, मुश्किल कुशा एक है अल्लाह सुब्हानहू व तआला, ये जो चीज़ है ये समझाने की इंसानों को कोशिश कर रहे हैं। तो ये एक अंदाज मुख्तलिफ है पिछली तमाम सूरतों से। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ा अज़क़ना अन्नास रहमतन, और जब हम इंसानों को चखाते हैं अपनी रहमत, यानी उन पर हम अपनी रहमत करते हैं। पीछे हम पढ़ के आए हैं कि इंसान ऐसा है कि मुसीबत के वक्त अल्लाह को पुकारता है, जिस वक्त उसको तकलीफ आती है तो वो बड़े जोरों शोर से अल्लाह को आवाजें लगाता है, दुआएं करता है। लेकिन जब उसकी मुसीबत दूर हो जाती है तो वो ऐसे हो जाता है कि उसका कोई वास्ता ही नहीं है अल्लाह के साथ। जितने वादे किए होते हैं सब भूल जाते हैं, जितनी नजरें मन्नतें मानी होती हैं, लोग पूछ रहे होते हैं कि जी मैंने मन्नत मानी थी मैं 100 रोजे रखूंगी, अब तो सेहत इजाजत नहीं देती, तो अब क्या क्या करें भाई, आप मन्नत इतनी मानते ही ना, इतनी बड़ी नजर मानते ही ना, इतनी मुश्किल मन्नत मानने का क्या क्या जरूरत थी। तो उस वक्त, जिस वक्त मुसीबत पड़ी है, उस वक्त तो इंसान कहता है कि मैं तो पता नहीं कुछ भी कर जाऊंगा मेरी ये मुसीबत दूर हो जाए। तो फिर जिस वक्त वो मुसीबत दूर हो जाती है, फिर हम देखें लेजी हो जाते हैं, फिर हम हमें लगता है कि नहीं, हम में तो हिम्मत ही नहीं है, या हम तो बीमार हैं, या हम वो वाला काम नहीं कर सकते पूरा। तो ये भी आयत उसी से कनेक्टेड है कि हम जब इंसान के ऊपर रहमत करते हैं, मिन बादि दर्रा मस्सतहुम, उनको जो मुसीबत पहुंचती है उसके बाद, इज़ा लहुम मकरुन फी आयातिना, फिर वो क्या करता है कि हमारी कुरान की जो आयत है या हमारे जो ऑर्डर्स हैं, इनमें चालें चलना शुरू कर देता है। सुबहान अल्लाह, देखिए अल्लाह ने हमें पैदा किया ना, तो अल्लाह ताला हमें जानते हैं, यानी फिर हम मुख्तलिफ हीले बहाने शुरू कर देते हैं। फिर हम आयात के अंदर, ऑर्डर्स के अंदर थोड़ी सी गुंजाइश निकालना शुरू कर देते हैं। फिर हम उलमा से पूछते हैं इसमें मेरे लिए कोई गुंजाइश हो सकती है, आप बताइए प्लीज। तो ये है कि उस वक्त जब मुसीबत थी तो कहते थे सब काम कर लेंगे, और जब मुसीबत खत्म होती है तो फिर हमारी आयात में चालें चलना शुरू कर देते हैं। कुलिल्लाहु अस्रउ मकरा, आप इनसे कह दीजिए कि अल्लाह ज्यादा तेज है चाल चलने में। इन्ना रुसुलना यक्तुबूना मा तमकुरून, बेशक हमारे फरिश्ते जो तुम्हारे कंधों पर बैठे हुए हैं, है ना, हमारे शोल्डर्स पर है ना, दाएं और बाएं तरफ फरिश्ते हैं हमारे साथ, जो हमारी नेकियां और हमारी बुराइयां लिख रहे हैं, हमारे अमाल को लिख रहे हैं। तो अल्लाह जी फरमाने ये मत भूलो कि तुम्हारे ये जो मकर हैं, तुम्हारी ये जो चालें हैं, तुम्हारी ये जो होशियारियां हैं, चालाकियां हैं, अल्लाह ताला को
پتہ نہیں ہے یا یہ نوٹ نہیں ہو رہی، تو ہمارے جو فرشتے ہیں یہ تمام جو تم چالیں چلتے ہو یہ لکھ رہے ہیں. هو الذي يسيركم في البر والبحر. وہی ذات ہے اللہ جو تمہیں چلاتا ہے، جو تمہیں سیر کراتا ہے، جو تمہیں چلاتا ہے خشکی میں اور سمندر میں. اگر اللہ نہ چلائے تو ہم تو دیکھیے ہمت ہی نہیں رکھتے نا خود سے ایک قدم بھی اٹھانے کی. حتی اذا کنتم فی الفلک، یہاں تک کہ جب تم کشتیوں میں ہوتے ہو. تو آپ دیکھیے سبحان اللہ کیسے شپس جو ہیں کیسے سمندر کے اندر چل رہی ہوتی ہیں. وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبَةٍ، اور ان کو اچھی پیاری ہوا، فریش جو ایک بریز ہے، ٹھنڈی ہوا، وہ لے کر ان کو چلتی ہے. وَفَرِحُوا بِهَا، اور تم اس سے خوش ہوتے ہو. یعنی تم انجوائے کر رہے ہوتے ہو. جَاءَتْهَا رِيحٌ عَاصِفٌ، اچانک شدید والی ہوا شروع ہو جاتی ہے، آندھی. وَجَاءَهُمُ الْمَوْجُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ، اور ہر طرف سے بڑی بڑی ویوز اٹھنا شروع ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، یعنی پہلے سمندر جو ہے، سی جو ہے وہ بالکل سکون کی حالت میں ہے اور تم انجوائے کر رہے ہو. یکا یک اس میں طوفان والی کیفیت آتی ہے اور وہی پانی جو بالکل سکون سے بہ رہا تھا وہ اچانک بڑی بڑی ویوز اور بڑی بڑی لہروں کی شکل میں ہو جاتا ہے. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ، اور لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ ہمیں گھیر لیا گیا ہے، یعنی ان کو عذاب نے گھیر لیا ہے. دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، پھر وہ اللہ کو خالص ہو کر پکارتے ہیں. یعنی جس وقت مصیبت آتی ہے تو یہ انسان کے اندر نیٹ ہے، یعنی انسٹال کیا گیا ہے اس کی نیچر کے اندر، یعنی بائی ڈیفالٹ اس کے اندر ہے، اس کے میکنزم میں یہ ہے کہ جس وقت وہ شدید مصیبت میں ہوتا ہے تو اس کو باقی سارے جو لوگ ہیں وہ بھول جاتے ہیں، اس کو صرف اللہ یاد رہتا ہے، پھر وہ اللہ کو پکارتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی جتنے آس پاس کے لوگ اس نے اللہ کے ساتھ رکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ یہ بھی میری مصیبت کو دور کر سکتے ہیں، یا جن کے بارے میں وہ سمجھتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ بھی میری مصیبت کو اور پریشانی کو دور کر سکتے ہیں. تو پھر آپ دیکھیے کہ چیک کیسے اللہ کرواتے ہیں کہ ہم اپنا آپ چیک کریں ذرا کہ ہم شدید مشکل میں کس کو پکارتے ہیں. کسی کو بھی نہیں، کسی کا نام بھی نہیں نکلتا منہ سے، صرف اللہ کا پتہ ہوتا ہے کہ اللہ کے علاوہ یہ جو آفت ہے، یہ جو پرابلم ہے، اس کو کوئی بھی دور کرنے والا نہیں ہے. ابھی آپ دیکھیے کہ جب سیلاب پچھلے دنوں بہت شدید سیلاب تھا پاکستان میں، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، تو بہت سارے جو بزرگوں کے مزار ہیں وہ بھی یعنی سیلاب کا شکار ہوئے. اور کسی بستی کے حوالے سے میں پڑھ رہی تھی کہ اس میں کوئی مزار تھا بزرگ کا، اور وہاں پر لوگ اکٹھے ہو کر اپنی حاجتیں اور دعائیں مانگنے کے لیے آیا کرتے تھے. تو جب وہ سیلاب کا ریلا آیا، جب بہت شدید سیلاب آیا تو ظاہر ہے وہ بھی ساتھ ہی بہہ گیا نا. تو اس وقت پھر سارے پہلے تو ان کا نام لے رہے تھے اس بزرگ کا، لیکن جب اس کا مزار بھی وہ جو مزار ہے وہ بھی جب بہہ گیا تو پھر سارے اللہ اے اللہ تو بچا دے، اللہ رحم فرما. تو آپ دیکھیے یعنی یہ کیوں نہیں ہے کہ ہم پہلے ہی صرف اللہ کو پکاریں، ہم ہر حالت میں صرف اللہ کو پکاریں. ہم ادھر ادھر کے جو لوگ ایسوسیٹ اللہ کے ساتھ کر دیتے ہیں، حالانکہ ہمیں پتا ہے کہ وہ سب اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، اللہ کی مخلوق ہیں، چاہے انبیاء ہیں، چاہے اولیاء ہیں، چاہے صحابہ کرام ہیں، ہے تو اللہ کی مخلوق نا، اللہ اکیلا خالق ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ خالق اور مخلوق دونوں کی ایبلٹیز برابر ہوں، دونوں ہی مشکل کشاں ہوں، دونوں ہی دعائیں سننے والے ہوں؟ اگر یہ ہو سکتا ہے تو پھر تو اللہ کی کوئی اسپیشلٹی نہیں ہے نا. پھر اس جواب میں لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جو باقی لوگ ہیں وہ ذرا کم، یعنی ان کی کیپیسٹی اللہ کی زیادہ ہے. کم اور زیادہ نہیں ہے، صرف اللہ، صرف اللہ. دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، پھر وہ اللہ کو خالص ہو کر پکارتے ہیں. لئن انجیتنا من هذه، اور کیا کہتے ہیں کہ اللہ اگر تو نے ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دی، لنکونن من الشاکرین، تو ہم شکر گزاروں میں سے ہو جائیں گے. ہے نا میرے اور آپ کے بارے میں بات، ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں نا، مصیبت آ جائے تو اے اللہ اب کی بار تو آپ اس مصیبت سے نکالیے، میرا یہ کام ہو جائے تو میں ضرور نماز ٹائم پہ پڑھوں گی،
मैं ज़रूर कुरान मजीद को टाइम दूँगी, मैं ज़रूर एक्स्ट्रा नवाफ़िल और नेकियाँ करूँगी, मैं ज़रूर सदका करूँगी और मैं ज़रूर रोज़े रखूँगी, है ना? हमें एक दफ़ा ये मुसीबत से निकालने। फलम्मा अंजाहुम, फिर जब अल्लाह उनको निजात दे देता है, इज़ा हुम यबगून फ़िल अर्ज़, तो वो ज़मीन में दोबारा से बगावत करने लग पड़ते हैं, बिग़ैरिल हक़, बगैर हक़ के, नाहक़, यानी उन्हें कोई इस चीज़ का हक नहीं पहुँचता, वो इस चीज़ के लिए नहीं बनाए गए, इस चीज़ को देकर नहीं भेजे गए ऑर्डर्स कि वो ज़मीन में बगावतें करें और सरकशी करें, मनमानियाँ करें। यबगून, इसका जो ईज़ी तर्जुमा है मेरे और आपके लिए, फिर वो मनमानियाँ करने लग पड़ते हैं, अपनी मर्ज़ियाँ चलाने लग पड़ते हैं ज़मीन में। पहले कहते हैं अल्लाह मुसीबत से निजात दे दे तो तुझे मानेंगे, तेरा शुक्र करेंगे, तेरी इबादत करेंगे, तेरी बंदगी करेंगे। लेकिन जब मुसीबत टल जाती है तो फिर अपनी मर्जियां करने लग पड़ते हैं, है ना? मेरे और आपके बारे में बात। या अय्युहन्नास, ए लोगो, अब आप देखिए यहाँ पे अल्लाह ताला को गुस्सा आ गया है। अल्लाह ताला जी ने ये नहीं कहा है ईमान वालों, क्या कह रहे हैं, ए लोगो, यानी जो मोमिन है वो तो ये मनमानियां करते ही नहीं है ना, वो तो अल्लाह की मानकर चलते हैं। तो ए लोगो, इन्नमा बग़युकुम अला अनफुसिकुम, ये तुम्हारी सारी मनमानियां, तुम्हारी बगावतें, तुम्हारी मन मर्जियां करना तुम्हारे ही खिलाफ जाएंगी। मताअल हयात दुनिया, दुनिया का तो थोड़ा सा सामान है, यानी जो मर्जियां करके तुम दुनिया इकट्ठी करते हो और दुनिया की खुशी हासिल करने की कोशिश करते हो, है ना? मन मर्जियां इसीलिए करते हैं ना, हम अपनी मर्जी इसीलिए चलाते हैं कि दुनिया में हम दुनिया की चीजें हासिल करना चाह रहे हैं। तो अल्लाह जी फरमा रहे हैं मताउल हयात दुनिया, मताउल हयात दुनिया, ये दुनिया का सामान तो थोड़ा सा है। थुम्मा इलैना मर्जिउकुम, फिर तुम्हें हमारी तरफ वापस आना है। फनुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, फिर हम तुम्हें बताएंगे कि तुम क्या करते रहे हो। इन्नमा मसलुल हयात दुनिया, बेशक दुनिया की जिंदगी, कमा इन, पानी की तरह है। अंजलनाहु मिनस समा, हमने आसमान से पानी उतारा, फख्तलत बिही नबातुल अर्द, तो फिर उसके साथ जमीन की नबातात मिलजुल गई, यानी वो जो पानी उतारा उसकी वजह से जमीन में फल फूल सब्जा हुआ। मिम्मा यअकुलुन नासु वल अनआम, जिससे इंसान और चौपाए अपना पेट भरते हैं। हत्ता इज़ा अखज़तिल अर्दु ज़ुखरुफ़हा, यहाँ तक कि जब ज़मीन पूरी तरह से रौनक वाली हो गई, यानी फसलें ग्रीन अच्छी तरह से ज़मीन के अंदर सब्ज़ा हो गया, वज़य्यनत, और मुज़य्यन हो गई, डेकोरेटेड हो गई, वज़न्न अहलुहा, और उस जगह पर रहने वालों ने समझ लिया, अन्नहुम क़ादिरून अलैहा, कि वो इस सारी जो क्रॉप्स हैं और जो फसलें हैं इसके ऊपर तो वो कादिर हैं, ये तो उनकी मेहनत है। आप देखिए इसकी एक मिसाल ये भी है कि जब हम मेहनत करके किसी लेवल पे पहुंचते हैं या अच्छा रिजल्ट आता है, तो हमें लगता है कि ये हमारी अपनी मेहनत से है, ये हमारी वजह से है। अताहा अमरुना लैलन औ नहारा, तो फिर उस पर, उस जगह पर हमारा हुक्म यानी अजाब रात को या दिन को आ जाता है। फजअलनाहा हसीदा, और हम उस बिल्कुल डेकोरेटेड और अच्छी तरह पकी हुई और बिल्कुल तैयार फसल को हसीदा, कटी हुई खेती कर देते हैं। कअल्लम तगना बिल अम्स, जैसे कि वो यहाँ पर थी ही नहीं, जैसे कि यहाँ पर वो बसी ही नहीं थी, जैसे कि यहाँ पर कुछ था ही नहीं। अभी रिसेंटली बहुत सारी ऐसी एग्जाम्पल्स खास तौर पे जो सैलाब वाले एरियाज की सुनने में आ रही हैं मीडिया पर कि कल मैं एक देख रही थी वीडियो कि वो कह रहे थे कि इधर एक बहुत बड़ी बिल्डिंग थी और सब हमने यहाँ पर अपना गोल्ड और सारा सामान और बाइक्स और कारें और सब चीजें इस बिल्डिंग में, वो ऊंचाई पर थी और हमने वहां पर इकट्ठा कर दिया कि ये ऊंची जगह पर है तो इसको कुछ नहीं होगा। और वो जो रिपोर्ट कर रहे थे वो वहां खड़े होके बता रहे थे, वो दिखा रहे थे कि पीछे बहुत गहरा पानी था और उस जगह के हवाले से वो कह रहे थे पता नहीं 8-9 फुट गहरा है ये पानी। तो इसके बारे में कह रहे हैं कि यहाँ पर इतनी बड़ी बिल्डिंग थी और फिर जब सैलाब आया तो बिल्कुल खत्म और हमारा सारा गोल्ड और इतने करोड़ों का सामान और सारी चीजें, ऐसे लगता है यहाँ पे कुछ था ही नहीं। तो मुझे यही आयत ज़हन में आ रही थी और इसी तरह आप देखिए कयामत जब कायम होगी
تو انسان سمجھے گا دنیا میں تو کچھ تھا ہی نہیں، دنیا میں تو کچھ ہم نے رکھا ہی نہیں تھا، کچھ تھا ہی نہیں جس کے لیے ہم اتنی زیادہ ایفرٹس کرتے رہے ہیں. كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ، اسی طرح ہم کھول کھول کر بیان کرتے ہیں، تفصیل سے بیان کرتے ہیں آیات کو. لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. واللہ یدعو الی دار السلام، اور اللہ تمہیں بلا رہا ہے سلامتی والے گھر کی طرف. پیچھے بتایا گیا نا کہ دنیا کی زندگی تو بہت تھوڑا ٹائم ہے، متاع الحیات الدنیا، تھوڑا سا سامان ہے، اس کے بعد سب ختم، کھیتی گویا تھی نہیں. اب اس کے اپوزٹ، اس کے مقابلے میں کیا ہے جس کی طرف تمہیں جانا ہے؟ کہ اللہ تمہیں ایسے گھر کی طرف بلا رہا ہے جو ہمیشہ رہے گا، جس میں سلامتی ہوگی، جس میں سکون ہوگا. واللہ یدعو الی دار السلام، اللہ تمہیں سلامتی والے گھر کی طرف دعوت دے رہا ہے، انوائٹ کر رہا ہے. وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور وہ جسے چاہتا ہے سیدھے رستے کی طرف ہدایت دیتا ہے. یعنی اللہ کے اس انوائٹ کو سارے لوگ ایکسپٹ نہیں کرتے، جسے اللہ چنتا ہے وہی لوگ اللہ کے اس انویٹیشن کو ایکسپٹ کرتے ہیں اور پھر اس کی طرف چلے جاتے ہیں. للذین احسنوا، کون لوگ ہیں یہ؟ وہ لوگ احسنوا جنہوں نے اچھے کام کیے، الحسنى نیکیاں کی، وزیادۃ ان کے لیے اچھائی ہے، جنہوں نے اچھا کیا ان کے لیے اچھائی ہے. وہ لوگ جنہوں نے اچھے کام کیے ان کے لیے اچھائی ہے، ان کا اچھا بدلہ ہے. وزیادۃ، اور اس سے بھی بڑھ کر، یعنی جتنا انہوں نے اچھا کیا اس سے ڈبل ان کو ریوارڈ ملے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا لے. ولا يرحق وجوههم قطر ولا ذلہ، اور ان کے چہروں پر سیاہی اور ذلت نہیں چھائے گی. یعنی اس آیت سے ہم کیا سبق جو ہے وہ یعنی ہڈن میننگ لے سکتے ہیں کہ وہ لوگ جو برائیاں کرتے ہیں ان کی نشانی یہ ہے کہ ان کے چہروں پر سیاہی ہوگی قیامت والے دن اور ذلت ہوگی. اور علماء کہتے ہیں کہ یہ جو ذلت اور سیاہی ہے یہ دنیا سے ہی شروع ہو جاتی ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ کچھ چہرے اتنا زیادہ اپنے آپ کو سنوارنے کے باوجود بے رونق دکھائی دیتے ہیں، اور کچھ ایسے چہرے ہوتے ہیں جن پر آپ کو بہت نور نظر آتا ہے، بہت فریشنس فیل ہوتی ہے، بہت ان کے چہروں پر ایک خاص طرح کی رونق محسوس ہوتی ہے. تو یہ اچھائیاں اور برائیاں جو ہیں یہ ہمارے چہرے پر دکھتی ہیں. جو برائیاں ہیں ان کی وجہ سے چہرے پر رونق ختم ہو جاتی ہے. اور ذلت، اب آپ دیکھیں کہ کوئی بھی برائی جو ہے اس کی نشانی یہ ہے کہ وہ انسان اکیلا نہیں کر سکتا، برائی کرنے کے لیے اس کو پارٹنر چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور آپ دیکھیے نیکی تو آپ اکیلے بھی کر سکتے ہیں، ہے نا، لیکن برائی کرنے کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی ساتھی چاہیے ہوتا ہے، ضرور کوئی دوسرا انسان انوالو ہوتا ہے. تو یہ ذلت کا ریزن بنتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کی وہ بات جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کھل جاتی ہے، جیسے جھوٹ ہے، جیسے چوری ہے. آپ دیکھیں کوئی نہ کوئی انوالو ہو رہا ہے، آپ کسی انسان کی چوری کر رہے ہیں نا، کسی کے بارے میں جھوٹ بول رہے ہیں، غیبت ہے. اسی طرح تمام گناہ اس یہ ذلت لے کر آتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان ذلتوں سے بچائے. اولئک اصحاب الجنہ، تو اللہ جی فرما رہے جو نیکیاں کرتے ہیں ان کے چہروں پر آپ کو سیاہی اور ذلت نظر نہیں آئے گی. یہی وہ لوگ ہیں جو جنت والے ہیں. ہم فیہا خالدون، اور اس میں ہمیشہ رہیں گے. والذین کسبوا السیئات، اور وہ لوگ جو برائیاں کرتے ہیں یا جنہوں نے برائیاں کمائیں. ٹھیک ہے، نیکیاں بھی کمانا ہوتی ہیں. آپ جب ہم نیکی کر رہے ہیں، ابھی ہم قرآن مجید سن رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، تو یہ نیکی ہے، یہ ہم ارن کر رہے ہیں. ایک ایک لفظ پر ہمیں، واو پر ہمیں 10 نیکیاں مل رہی ہیں، ہے نا. یعنی الف لام میم 3 الگ الگ ورڈز ہیں، ایچ اینڈ ایوری لیٹر پر ہمیں 10 نیکیاں ملتی ہیں. تو آپ دیکھیے ہم ارن کر رہے ہیں. جب ہم اٹھیں گے کلاس سے تو ہمارا جو بینک بیلنس ہے انشاءاللہ نیکیوں کا وہ کافی زیادہ ہو گیا ہوگا، ہے نا. تو اسی طرح نیکیوں کے ساتھ ساتھ برائیاں بھی کمانی پڑتی ہیں. یعنی جب برائیاں کرتے ہیں تو آپ ارن کر رہے ہیں اور آپ کا بینک بیلنس پھر برائیوں سے بھرا جا رہا ہے. والذین کسبوا السیئات، وہ لوگ جنہوں نے برائیاں کمائیں،
जज़ाउ सय्यिअतिन बिमिस्लिहा, तो हर बुराई का बदला उसी तरह मिलेगा। बुराई का बदला बुराई है, अच्छाई का बदला अच्छाई है। वतरहकुहुम ज़िल्ला, और उन पर ज़िल्लत छा जाएगी, नऊज़ु बिल्लाह। मा लहुम मिनल्लाहि मिन आसिम, उन्हें इस ज़िल्लत से कोई भी अल्लाह के अलावा बचाने वाला नहीं है। कअन्नमा उग़शियत वुजूहुहुम क़ितअम मिनल लैलि मुज़लिमा, गोया कि उनके चेहरे रात के अंधेरे टुकड़ों से ढांप दिए गए। यानी इतने बेरौनक चेहरे, और इतने खौफजदा चेहरे, और इतने स्याह माइल चेहरे हो जाते हैं कि ऐसा लगता है रात छाई हुई है इन पर। ठीक है, यानी स्याही का मतलब ये नहीं है कि कोई डार्क है कलर में, तो उस वो वाली बात आ रही है, यानी रौनक खत्म हो जाती है। इसी तरह जब इंसान खौफजदा होता है, आप देखिए, तो उसका चेहरा जो है, जिसे हम कहते हैं नीला पड़ गया है ना, चेहरे का कलर चेंज हो जाता है। तो बुराइयां इंसान का दुनिया में भी और आखिरत में भी फिर उसको जिल्लत ढांप लेगी, और उसकी चेहरे की रौनक खत्म हो जाएगी, और उस जगह पर स्याही छा जाएगी। नऊज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबिही व ग़ज़बिही व क़हरिही। उलाइका अस्हाबुन नार, यही लोग हैं जो आग वाले होंगे। हम फीहा खालिदून, उसमें हमेशा रहेंगे। अल्लाह ताला हमें हर तरह के अजाब से बचा ले। वयौम नहशुरुहुम जमीआ, और जिस दिन हम सब के सब लोगों को इकट्ठा करेंगे। सुम्मा नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू मकानकुम अंतुम व शुरकाउकुम, फिर हम कहेंगे लोगों को जिन्होंने शिर्क किया, जिन्होंने अल्लाह के अलावा भी अपने फायदे और नफा और नुकसान के लिए लोग और भी बनाए हुए थे माबूद। ठीक है, यानी जरूरी नहीं कि उनके आगे सजदा ही कर रहे हैं, बल्कि वो तमाम लोग जिन्हें हम अल्लाह के अलावा अपने नफा और नुकसान का मालिक समझते हैं, या हम ये समझते हैं कि ये हमें मुसीबत से निकाल सकते हैं, मुश्किल दूर कर सकते हैं, ये शिर्क है। मकानकुम अंतुम व शुरकाउकुम, कि तुम अपनी जगह पर जरा खड़े हो जाओ, स्टैंड अप, जैसे टीचर्स कहते हैं ना क्लास में आके कि फुला और फुला और फुला बच्चा जरा खड़ा हो जाए। इसी तरह अल्लाह जी फरमा रहे हैं कि जिस दिन हम सबको इकट्ठा करेंगे, उस दिन हम उन तमाम लोगों को जिन्होंने दुनिया में शिर्क किया होगा, उनको हम कहेंगे कि खड़े हो जाओ, तुम भी और तुम्हारे शरीक भी, यानी जिनको तुमने हमारे साथ शरीक किया। फज़य्यलना बैनहुम, तो हम उनके दरमियान जुदाई डाल देंगे, यानी वो जो शरीक थे, जिन अंबिया या सहाबा या औलिया या नेक लोग, जिनको वो समझते थे कि हमारे अल्लाह के सामने हमारे लिए ढाल बन जाएंगे या हमें मुसीबत से बचा लेंगे, तो वो कहेंगे कि हम तो इनको पहचानते ही नहीं, जुदाई आ जाएगी। वक़ाल शुरकाउहुम, और उनके शरीक उनसे कहेंगे, मा कुंतुम इय्याना ताबुदून, कि तुम तो हमारी इबादत तो नहीं करते थे, यानी हमें तो नहीं पता कि तुम हमारी इबादत कर रहे थे। ठीक है, यानी इससे एक ये भी बात पता चलती है कि चाहे अंबिया हैं, चाहे सहाबा हैं, चाहे औलिया हैं, जो भी दुनिया से चला गया, उसको फिर दुनिया के मामलात की खबर नहीं है। ठीक है, गैब की खबर नहीं है। ये सिर्फ अल्लाह को पता है कि इंसान क्या कर रहा है। जो दुनिया से चला जाता है, उसे नहीं पता कि लोग उनके हवाले से क्या कर रहे हैं। फकफा बिल्लाहि शहीदम बैनना व बैनकुम, बस काफी है अल्लाह गवाह हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान। इन कुन्ना अन इबादतिकुम लगाफिलीन, कि बेशक हम तो तुम्हारी इबादत से गाफिल थे, हमें तो पता ही नहीं था कि तुम हमारी कब्रों पे आकर क्या क्या कर रहे हो। हुनालिक तबलू कुल्लु नफ्सिम मा अस्लफत, उसी वक्त जांच लेगा हर नफ्स जो उसने किया, यानी उसी वक्त हर इंसान को उसके बारे में पता चल जाएगा, जिस वक्त अल्लाह सबको इकट्ठा करेगा। वरुद्दू इलल्लाह, और वो वापस लौटाए जाएंगे अल्लाह की तरफ, मामलात सारे अल्लाह के सामने पेश किए जाएंगे। मौलाहुमुल हक, जो कि उनका सच्चा मौला है। वज़ल्ल अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और वो तमाम वसीले, तमाम सहारे जो अल्लाह के अलावा लोगों ने घड़े हुए थे, वो सब गुम हो जाए। कुल मन यर्ज़ुकुकुम मिनस समा, आप इनसे पूछिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मक्की सूरतों का एक खास स्टाइल है कि क्वेश्चन और फिर उसी वक्त अगली आयत में आंसर भी, कि इनसे पूछिए कौन तुम्हें रिस्क देता है, मिनस समा वल अर्ज़, जमीन से या आसमान से। अम्मन यमलिकु सम्अ वल अब्सार, ये कौन मालिक हो सकता है कानों का और आंखों का, यानी तुम्हें ये जो तुम सुनते हो या तुम देखते हो, ये किसने तुम्हें इस काबिल किया। वमन युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित,
اور کون ہے جو زندہ کو مردہ سے نکالنے پر قادر ہے؟ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ، اور کون ہے جو مردہ کو زندہ سے نکالنے پر قادر ہے؟ وَمَن يُدَبِّرُ الْأَمْرَ، اور کون ہے جو سارے کام سیدھے کرتا ہے؟ کون ہے جو تمہارے معاملات کو درست کرتا ہے؟ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ، تو یہ ضرور جواب دیں گے کہ اللہ ہی کرتا ہے۔ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ، پھر ان سے پوچھئے کہ تم کیوں نہیں ڈرتے اللہ سے، کیوں اس کا تقوی اختیار نہیں کرتے؟ فَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقُّ، تو پھر یہی ہے اللہ جس کے بارے میں تم کہہ رہے ہو کہ آسمان زمین سے رزق وہ دیتا ہے، آنکھیں کان تمہیں اس نے دی ہیں، تمہارے معاملات وہ درست کرتا ہے، تو یہی تو تمہارا حق سچ اللہ ہے۔ فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالُ، اس حق کے بعد تو صرف گمراہی ہی ہے نا، یعنی کیوں تم پھر گمراہی کی طرف جاتے ہو اس حق کو چھوڑ کر؟ فَأَنَّىٰ تُصْرَفُونَ، پھر کہاں تم پھیرے جاتے ہو، کہاں جا رہے ہو اللہ کو چھوڑ کر؟ كَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ فَسَقُوا، اسی طرح اللہ کی بات ثابت ہو گئی ان لوگوں کے حوالے سے کہ جو نافرمان ہیں، جنہوں نے نافرمانی کی، انہم لا یؤمنون، کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے، یعنی جو نافرمان لوگ ہیں وہ اللہ کی یہ باتیں پڑھنے کے باوجود ایمان نہیں لائیں گے۔ قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده، ان سے پوچھئے ذرا کیا تمہارے شریکوں میں سے جنہیں تم نے اللہ کے علاوہ امپورٹنس دی ہوئی ہے، کوئی ایسا ہے کہ جس نے ابتدا کی ہو تخلیق کی اور پھر وہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ بھی کر سکتا ہو؟ قل اللہ یبدأ الخلق ثم يعيده، آپ فرما دیجئے کہ صرف اللہ ہی ہے جس نے سب کو پیدا کیا، جس نے تخلیق کی ابتدا کی، پھر وہی دوبارہ زندہ کرے گا۔ فَأَنَّىٰ تُؤْفَكُونَ، تو پھر تم اللہ کو چھوڑ کر کہاں پھیرے جا رہے ہو، کہاں دھکے کھا رہے ہو، کیوں اللہ کے علاوہ لوگوں سے امیدیں لگائے ہوئے ہو؟ قُلْ هَلْ مِن شُرَكَائِكُم مَّن يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ، ان سے پوچھئے کیا تمہارے ان شریکوں میں سے کوئی ایسا بھی ہے جو صحیح راستے کی طرف رہنمائی کر سکتا ہو؟ قل اللہ یہدی للحق، آپ جواب دیجئے کہ صرف اللہ ہی سیدھا رستہ دکھا سکتا ہے، صرف اللہ ہی رہنمائی کر سکتا ہے۔ افمن یہدی الی الحق، کیا جو رہنمائی کرتا ہے حق کی طرف، احق ان یتبع، کیا وہ زیادہ حقدار نہیں ہے کہ اس کی پیروی کی جائے؟ یعنی وہ اللہ جو تمہیں سیدھا رستہ دکھا رہا ہے، کیا وہ زیادہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ اس کی پیروی کی جائے؟ امن، یا وہ شخص لا یہدی، جسے خود رستہ نہیں پتا، الا ان یہدا، سوائے اس کے کہ اس کو کوئی نہ کوئی راستہ بتائے تو اسے پتہ چلتا ہے۔ تو یعنی انسان جو ہیں جب تک اللہ ان کو ہدایت کے راستے کی طرف نہ لے کر آئے، وہ تو خود ہدایت پر نہیں آ سکتے، تو پھر وہ کیسے عبادت کے قابل ہو گئے؟ فما لکم، پھر کیا ہے تمہیں اے لوگو، کیف تحکمون، کیسے فیصلے کرتے ہو؟ وما يتبع اکثرهم الا ظنا، اور اکثر لوگ صرف گمان کی پیروی کرتے ہیں۔ یہ اگین دیکھیے کتنی ریلیونٹ آیت ہے، یعنی اکثر لوگ صرف assumptions کی پیروی کرتے ہیں، سنی سنائی ٹریڈیشنز، کسٹمز، باپ دادا نے جو کیا، سوسائٹی کے جو پیٹرنز ہیں جو شروع سے چلے آ رہے ہیں انہی کو فالو کرتے ہیں۔ ان الظن لا یغنی من الحق شیئا، بے شک یہ گمان حق کے سامنے بالکل کام نہیں آتا۔ ان اللہ علیم بما یفعلون، بے شک اللہ خوب جانتا ہے جو لوگ کر رہے ہیں، یعنی حق کیا ہے؟ یہ قرآن، اور باقی اس کے علاوہ ساری چیزیں ڈاؤٹیس ہیں، یہ انسرٹن نالج ہے، صرف اور صرف سرٹن نالج جو ہے وہ قرآن ہے، اس کے علاوہ باقی ساری چیزیں گمان ہیں۔ وما كان هذا القرآن ان يفترى من دون اللہ، اور یہ قرآن ایسا نہیں ہے کہ اس کو اللہ کے علاوہ خود سے گھڑ لیا جائے، ولیکن یعنی یہ اللہ کی وحی ہے، ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ، بلکہ یہ تصدیق ہے ان کتابوں کی جو اس سے پہلے ہیں، وتفصیل الکتاب، اور یہ کتاب کی تفصیل ہے، لا ریب فی، یعنی جو پہلے کتابیں اتری، جو پہلے شریعت اتری، ان کی بھی تفصیل ہے یہ، لا ریب فی، نہیں کوئی شک اس میں، من رب العالمین، کہ یہ رب عالمین کا کلام ہے۔
ام یقولون افتراہ، یا لوگ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے نعوذ باللہ قرآن بنا لیا. قل فأتوا بسورۃ مثلہ، آپ ان سے کہیے کہ ایک سورت بنا کے لاؤ پھر ایسی، اگر تم کہتے ہو کہ نبی نے خود بنایا ہے. وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ، اور مدد کے لیے جسے چاہتے ہو، جس کی طاقت رکھتے ہو اس کو بلا لو اللہ کے علاوہ. ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. بل کذبوا بما لم يحيطوا بعلمه، بلکہ انہوں نے جھٹلایا جو ان کے نالج میں ہے ہی نہیں بات، جو ان کے علم میں آ ہی نہیں سکتی اس بات کو. یعنی وحی کا جو سورس ہے یا وحی کا جو سلسلہ ہے، جب وہ اس تک ان کے دماغ نہیں پہنچ سکے تو انہوں نے اس کو جھٹلا دیا. وَلَمَّا يَأْتِهِمْ تَأْوِيلُ، حالانکہ ان کے پاس اس کی حقیقت نہیں پہنچی تھی، یعنی ان کو پتا نہیں تھا کہ وحی کیا ہے، اس پتہ چلنے سے پہلے ہی انہوں نے انکار کر دیا. كَذَلِكَ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، اسی طرح ان سے پہلے جو لوگ تھے انہوں نے بھی نبیوں کو جھٹلایا تھا. فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ، تو ذرا غور کرو کہ جو بھی ظالم تھے، جنہوں نے اللہ کی نہیں مانی، ان کا انجام کیا ہوا. وَمِنْهُم مَّن يُؤْمِنُ بِهِ، اور ان میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں. وَمِنْهُم مَّن لَّا يُؤْمِنُ بِهِ، اور کچھ ایسے بھی ہیں جو اس پر ایمان نہیں رکھتے، یعنی جو سننے والے ہیں، جو سن رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کو. بہت ایسے بھی لوگ ہیں جو اس پر یقین کرتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں، اور ایسے بھی ہیں کہ جو اس پر ایمان نہیں رکھتے. وَرَبُّكَ أَعْلَمُ بِالْمُفْسِدِينَ، اور آپ کا رب خوب جانتا ہے فساد کرنے والوں کو. یعنی کچھ ایسے لوگ تھے قریش مکہ میں سے جو صرف اس لیے آتے تھے قرآن سننے تاکہ اس میں سے کچھ نہ کچھ پوائنٹس لے سکیں اور اس کو پھر اسپریڈ کر سکے سوسائٹی میں، اس کو مس یوز کر سکیں، اس کو مطلب پارشل درمیان سے اٹھا کے کوئی آیت اس کو پھر مس کوٹ کر سکیں، اس کو غلط طریقے